واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يهاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلق من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے اور انہیں ان دو شخصوں کی مثال بھی سنا دیں جن میں سے ایک کو ہم نے دو باغ انگوروں کے دے رکھے تھے اور جنہیں کھجوروں کے درختوں سے ہم نے گھیر رکھا تھا اور دونوں کے درمیان کھیتی لگاتار رکھی تھی یہاں اللہ رب العزت نے مثال بیان کی ہے دو لوگوں کی کہ دونوں کو باغ دیے ہوئے تھے اللہ نے کہا کہ میں نے دیے تھے کہ مطلب دنیا میں جتنی بھی نعمتیں ہمیں ملتی ہیں وہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہی ہوتی ہیں اب جو لوگ ان نعمتوں کو مال کو اولاد کو پیسے کو ہر چیز کو صلاحیتوں کو علم کو اپنی طرف سے سمجھتے ہیں کہ ہماری محنت کا نتیجہ ہے وہ قارون کے گروہ کے لوگ ہیں کیونکہ اللہ نے یہاں یہ بات کہی ہے کہ ہم نے انہیں دو باغ انگوروں کے دے رکھے تھے یہی اشارہ ہے کہ جتنی بھی چیزیں دیتے ہیں وہ اللہ رب العزت خود دیتے ہیں اور آگے جو فرمایا ہے کہ انہیں کھجوروں کے درختوں سے ہم نے گھیر رکھا اور دونوں کے درمیان کھیتی لگا رکھی مطلب بہت قیمتی باغ تھے جو ان کے پاس تھے دونوں باغ اپنا پھل خوب لائے اور اس میں کسی طرح کی کمی نہ کی مطلب لگتا تھا کبھی کوئی کمی نہیں ہوگی اس طرح کے باغ تھے بھرپور بالکل بہت ہی زبردست قیمتی قسم کے باغ تھے اور ہم نے ان باغوں کے درمیان نہریں جاری کر رکھی تھی مطلب خوب کھیتی اور فصل مل رہی تھی تمام تر چیزیں وہاں پہ موجود تھیں اور اس کے ذریعے وہاں خوب کھیتی اور فصل ہو رہی تھی الغرض اس کے پاس میوے تھے ایک دن اس نے باتوں ہی باتوں میں اپنے ساتھی سے کہا کہ میں تجھ سے زیادہ مالدار ہوں اور جتھے کے اعتبار سے بھی زیادہ مضبوط ہوں ان میں ایک جو تھا ساتھی اس میں تکبر آ گیا اور میں آ گئی اس نے کہا میں اولاد میں بیٹوں میں اور عزت میں تیرے سے زیادہ ہوں مطلب میرا جتھا تیرے سے بڑا ہوا ہے مطلب اپنے دوست کی مذاق اڑائی اس نے جو اس کا ساتھی تھا کہ میرے پاس زیادہ مال اور اولاد ہے اور یہ اپنے باغ میں گیا اور تھا اپنی جان پر ظلم کرنے والا مطلب تمام تر اس باغ کو یہ سمجھ رہا تھا کہ سب میرا کیا ہوا ہے میری محنت کا ہے اور اس پہ اسے بڑا بھروسہ تھا مانو اس باغ پہ کہ یہ جو باغ ہے کبھی ختم نہیں ہوگا اور اسی طرح مجھے مال دیتا رہے گا اسی کے ذریعے سب کچھ مجھے ملا ہے اللہ رب العزت کو بالکل بھول گیا کیونکہ یہاں کہا اپنی جان پر ظلم کرنے والا کہنے لگا کہ میں خیال نہیں کر سکتا کہ کسی وقت بھی یہ برباد ہو جائے مطلب اس کے دماغ میں خناس ہوئی کہ بھول گیا کہ سب اختیار اللہ کے ہاتھ ہے اسے لگتا ہی نہیں تھا کہ یہ کبھی برباد بھی ہو سکتا ہے بات اور نہ میں قیامت کو قائم ہونے والی خیال کرتا ہوں مطلب وہ یہ دماغ میں اس نے بیٹھا لی بات اور زبان سے بھی نکالی کہ میں سمجھتا ہوں کبھی قیامت برباد نہیں ہوگی
مطلب قیامت کا بھی انکار کیا. اور اگر بالفرض میں اپنے رب کی طرف لوٹایا بھی گیا تو یقیناً میں اس لوٹنے کی جگہ اس سے بھی زیادہ بہتر پاؤں گا. اگر آخرت ہو بھی گئی, ماں پہلے تو انکار کرتا رہا کہ قیامت ہوگی نہیں, لیکن چلو اگر مان لو ہو بھی گئی تو میں اگر آخرت میں اللہ کے نزدیک کھڑا بھی ہوا اللہ کے آگے, تو میں نہیں سمجھتا کہ اللہ مجھے وہاں اس سے بہتر چیز نہیں دے گا. کیونکہ جب اس نے مجھے یہاں مال دیا ہے تو لازمی بات ہے کہ میرے اندر کوئی اچھائی ہے, کوئی خوبی ہے, مجھے وہاں بھی مال ملے گا. اس کے ساتھی نے اس سے بات کرتے ہوئے کہا کہ کیا تو اس معبود سے کفر کرتا ہے, مطلب آخرت کا انکار کیا نا اس نے, تو اس نے کہا کیا تو اپنے معبود سے کفر کرتا ہے جس نے تجھے مٹی سے پیدا کیا پھر نطفے سے پھر تجھے پورا آدمی بنا دیا. مطلب ایک قطرے سے پیدا کیا اللہ رب العزت نے, حقیر قطرے سے اپنی تخلیق کو بھول گیا, معبود کا انکار کر بیٹھا, اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے قطرے سے پیدا کرنے کے بعد پورا آدمی بنایا. لیکن میں تو عقیدہ رکھتا ہوں, یہ دوسرا والا جو ایماندار شخص تھا وہ کہہ رہا ہے بات کہ تو نے اپنے خدا کو بھلا دیا اور اپنی تخلیق کو بھول گیا کہ اللہ نے کیسے تجھے قطرے سے پیدا کیا. لیکن میں تو عقیدہ رکھتا ہوں کہ وہی اللہ میرا پروردگار ہے, میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کروں گا. مطلب میں اسباب کو نہیں مانتا بلکہ میں تو مصور الاسباب کو مانتا ہوں کہ سب کچھ اللہ کا دیا ہوا ہے, سب کچھ کرنے والا اللہ ہے, ہماری محنتوں کو قبول کرنے والا بھی اللہ ہے. مطلب پہلے میں اپنے اللہ کی فضل کو مانتا ہوں, اس کے بعد ان چیزوں پہ بھروسہ کرتا ہوں, میرا سارا توکل پہلے میرے اللہ پہ. ولولا اذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة الا بالله ان ترني انا اقل منك مالا وولدا فعسى ربي ان يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح سعيدا سلقا او يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. آگے رب تعالیٰ نے فرمایا تم نے اپنے باپ میں جاتے وقت کیوں نہ کہا کہ اللہ کا چاہا ہونے والا ہے. اللہ ہر بات میں اللہ کو کیوں یاد نہیں کیا تم نے؟ اس نے اپنے ساتھی کو ٹوکا, کوئی طاقت نہیں مگر اللہ کی مدد سے, اگر تم مجھے مال و اولاد میں اپنے سے کم دیکھ رہا ہے بہت ممکن ہے کہ میرا رب مجھے تیرے اس بات سے بھی بہتر دے. مطلب اس نے کہا جیسے تم نے میرے اوپر یہ الزام یا اس طرح کا میرا دل دکھایا ہے کہ تو میرے سے اولاد میں مال میں طاقت میں بڑھ گیا, جتھے میں بڑھ گیا, ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العزت تیرے اس باغ سے بہتر مجھے کوئی باغ یا تو یہاں دے دے, اور اگر یہاں نہ دیا تو جنت تو پکی ہے کہ وہاں مجھے اس سے بہتر باغ ملنے والا ہے, اور اس پر آسمان سے عذاب بھیج دے تو یہ چٹیل اور چکنا میدان بن جائے. مطلب اللہ چاہے تو سب کچھ کر سکتا ہے, تیرا جو باغ جس میں تجھے بہت فخر ہے تیرے اندر میں آ گئی جس باغ کی وجہ سے, اللہ چاہے تو اسے چٹیل میدان کر دے, اسے تباہ برباد کر کے یہاں کسی قسم کا کوئی فصل نہ رہے کوئی پھل نہ رہے. مطلب ایک دکھی دل کی پکار تھی جو اس کے دوست نے اس کا دل دکھایا تھا, یا اس کا پانی نیچے اتر جائے اور تیرے بس میں نہ رہے کہ تو اسے ڈھونڈ لائے. مطلب پانی اللہ نیچے اتار دے اس کا اور تو چاہ کر بھی اسے تلاش نہ کر سکے. اب بنا پانی کے تو کوئی کھیتی کسی بھی طرح کی پنا بھی نہیں سکتی, اور اس کے سارے پھل گھیر لیے گئے. مطلب اللہ رب العزت کو اس کی بات اتنی بری لگی
اور اپنے ایک مومن بندے کا دل دکھانا اتنا برا لگا کہ اللہ رب العزت نے اس کی تمام تر کھیتی کو گھیر لیا عذاب میں. بس وہ اپنے اس خرچ پر جو اس نے اس میں کیا تھا اپنے ہاتھ ملنے لگا, مطلب ندامت اور افسوس میں جو اپنے ہاتھ ملنے لگا کہ میں نے ایسے کیسے برے کلمے نکالے منہ سے کہ جو میں عذاب میں گھر گیا میرا باغ جو ہے وہ برباد ہو گیا, اور وہ باغ تو اوندھا الٹا پڑا تھا, مطلب جو اس کی انگوروں کی بیلیں چڑھی ہوئی تھی سب برباد ہو گئی, سب نیچے گر گئی, اور ایسا ہو گیا باغ جیسے کبھی وہاں اس طرح کا لہلہاتا ہوا باغ تھا ہی نہیں. اور وہ شخص یہ کہہ رہا تھا کہ کاش میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ کرتا, مطلب اب اسے افسوس ہوا کہ میں نے اسباب کو سب کچھ سمجھا. آج اس دور میں بھی ہمارا یہی حال ہے کہ ہم اسباب پہ تکیہ کیے ہوئے ہیں. سب سے بڑا شرک مادہ پرستی ہے کہ ہم بھروسہ ان چیزوں پہ کریں جو اللہ رب العزت کی تخلیق ہے یا ہماری اپنی تخلیق ہے. جیسے بہت سے لوگ اپنے اعمال پہ بھروسہ کرتے ہیں, بہت سے لوگ اپنی محنت پہ بھروسہ کرتے ہیں, بہت سے لوگ اپنی صلاحیت پہ بھروسہ کرتے ہیں, یہ تو ہماری ہی تخلیق ہے. یا جیسے مال ہمیں ملا, جدادیں ملی, اولاد ملی, یہ اللہ رب العزت کی دی ہوئی چیزیں ہیں, ان پہ بھروسہ کرنا بھی شرک ہے. تو یہاں اسے یہ احساس ہوا کہ میں نے یہ گڑبڑ کر دی اور اپنے رب کے ساتھ کسی کو میں شریک نہ کرتا, یہ اسے اندر ہی اندر گلٹی ہوئی. اس کی جماعت میں کوئی جماعت نہ اٹھی کہ اللہ سے اس کا کوئی بچاؤ کرتی, مطلب جو جن جتھوں پہ اسے اپنے فخر تھا اور وہ کہتا تھا میں بڑے جتھے والا ہوں, ان میں کوئی بھی چیز اس کی اولاد یا اس کا خاندان یا اس کے لوگ کوئی اس کے کام نہ ہے, کوئی روک نہیں سکے اس کی باغ کی بربادی کو, کہ اللہ سے اس کا کوئی بچاؤ کرتی اور نہ وہ خود ہی بدلہ لینے والا بن سکا. مطلب اتنی جلدی سب کچھ ہوا کہ وہ خود بھی بچاؤ نہیں کر پایا اپنا, ایک ہی طرح سے بچ جاتا. یہی سے ثابت ہے کہ اختیارات اللہ برحق کے لیے ہیں, وہ ثواب دینے اور انجام کے اعتبار سے بہت ہی بہتر ہے. مطلب جو بھی ہم جیسا عمل کریں گے اس کا بدلہ دینے میں اللہ رب العزت بہت بہتر ہے. جو جیسے برے عمل کرے گا اس کا ویسا برا بدلہ. جو یہاں مثال بیان کی اس شخص کی جس نے اسباب پہ بھروسہ کیا, ایک حساب سے شرک کیا, اور ایک اس کی مثال بیان کی جس نے اپنا ایمان پیش کیا اور اللہ پہ پورا بھروسہ کیا, اللہ رب العزت نے اس کی جو دل سے اس کے آہ نکلی اس تک کو قبول کر لیا اور اس کے باغ کو تباہ کر دیا. وَضَرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. وأزرع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. آگے ارشاد باری تعالیٰ ہے, ان کے سامنے دنیا کی زندگی کی مثال بھی بیان کرو جیسے پانی جسے ہم آسمان سے اتارتے ہیں اس سے زمین کا سبزہ ملا جلا نکلتا ہے, پھر آخرکار وہ چورا چورا ہو جاتا ہے جسے ہوائیں اڑائے لیے پھرتی ہیں. اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. مطلب یہاں اللہ رب العزت نے ایک مثال اس طرح سے بیان کی ہے کہ جس طرح سے پانی برساتا ہوں میں آسمانوں سے, اس کے بعد سبزہ اگتا ہے, خوب نباتات اگائی جاتی ہیں, اور اس کے بعد عروج پہ پہنچنے کے بعد ان کا بھوسا بنا دیا جاتا ہے اور انہیں اڑا دیا جاتا ہے, ختم کر دیا جاتا ہے. ایسی انسانی زندگی ہے
کہ اللہ رب العزت اسے پیدا کرتا ہے، اس کے بعد اسے توانائی دیتا ہے، جوانی تک پہنچاتا ہے، اس کے بعد پھر وہ ڈھلنا شروع ہوتا ہے اور بڑھاپے کی شکل میں آ کے ختم کر دیا جاتا ہے۔ یہ ایک مثال اللہ رب العزت نے کھیتی سے دی ہے یہاں پہ انسانی زندگی۔ مال و اولاد تو دنیا کی ہی زینت ہے، اللہ یہ زیبائی بھری آسائش جو ہے یہ صرف دنیا کی زندگی چلانے کی ضرورت ہے، انہیں مقصد نہیں بنانا، چاہے وہ مال ہو چاہے اولاد ہو، ان پہ تکیہ نہیں کرنا، ان پہ بھروسہ نہیں کرنا، بلکہ یہ صرف دنیا کی زندگی چلانے بھر کی چیزیں ہیں، ضرورتیں ہیں، یہ مقصود نہیں ہے، یہ مقصود نہ بن جائے۔ جن کا یہ مقصود بن جاتا ہے ان کی یہ زندگی مشکل میں کٹتی ہے، رات دن مال کے چکر میں پھنسے رہتے ہیں اور اولاد کو کسی طرح سے فلا دینے کے چکر میں پھنسے رہتے ہیں کہ کس طرح ان کے لیے جائیدادیں بن جائیں، کس طرح ان کے لیے مال چھوڑ جائیں، ہمارے سامنے ان کی شادی ہو جائے، سب اسی چکر میں موت آ جاتی ہے۔ تو یہ زندگی بھی ان کی بہت مشکل میں کٹتی ہے، اور وہاں تو جب یہاں اللہ کو بھولے رکھیں گے تو اللہ نے تو قرآن میں کہا کہ جو مجھے بلا دے گا میں اسے بلا دوں گا، لازمی بات ہے کہ آخرت میں اللہ انہیں کسی بھی قیمت پہ یاد نہیں رکھے گا۔ تو یہاں یہی بات سمجھائے، اور ہاں البتہ باقی رہنے والی نیکیاں تیرے رب کے نزدیک قابل ثواب اور آئندہ کی اچھی توقع کے بہت بہتر ہے۔ مطلب جو تم نیک اعمال کرو گے، مان لو یہاں پہ جو تم نے اللہ رب العزت کے بندوں کے لیے جو بھی چیزیں چھوڑی ان کے فلاح کے لیے، اچھی اولاد چھوڑی، اچھا مال یا اس طرح کی جائیدادیں بنا کے چھوڑ دی کہ لوگوں کے کام آئے بعد میں، وہ ساری کمائی تمہارے کام آئے گی، وہ ہے اللہ کے نزدیک قابل ثواب۔ مطلب امید لگانی ہے تو اولاد یا مال سے نہیں، بلکہ اپنی نیک اعمال سے اور عمل صالح سے، کہ اللہ رب العزت اگر یہ قبول کر لے تو ان کے ذریعے سے اللہ ہمیں فلاح دے گا اور ہمیں معاف کر دے گا اور ہماری مغفرت کر دے گا۔ اور جس دن ہم پہاڑوں کو چلائیں گے اور زمین کو تو صاف کھلی ہوئی دیکھے گا، اور تمام لوگوں کو ہم اکٹھا کریں گے، ان میں سے ایک کو بھی باقی نہ چھوڑیں گے۔ مطلب یہاں اللہ رب العزت نے کہا کہ قیامت کے دن پہاڑوں کو چلا دیا جائے گا اور زمین کو صاف کھلی ہوئی دیکھے گا، مطلب چٹیل میدان ہوگا بالکل، یہاں کسی قسم کی کوئی عمارت، کوئی اوپر کھاپڑ، کوئی پہاڑ، کسی قسم کی کوئی چیز نہیں ہوگی، بلکہ پلین زمین ہوگی بالکل قیامت کے دن، اور ان میں سے ایک کو بھی باقی نہ چھوڑیں گے جنہیں ہم نے اکٹھا کیا تھا۔ مطلب جب اللہ رب العزت نے تمام تر لوگوں کو بنایا تھا، قرآن میں یہ بات آئی ہے، تو سب سے گواہی دی جس طرح اس ٹائم سارے موجود تھے، اللہ تب ربکم قال بولا، جب لوگوں نے سب نے اللہ رب العزت کی گواہی دی تھی کہ تو ہی ہمارا رب ہے، اس ٹائم جس طرح تمام تر روح اکٹھی تھی، اسی طرح سے اللہ رب العزت قیامت میں سب کو اکٹھا کرے گا، ہم اکٹھا کریں گے، ان میں سے ایک کو بھی نہ چھوڑیں گے۔ مطلب جیسے شروع میں سب کو اکٹھا کیا تھا، ایسے ہی قیامت میں سارے سارے ایک جگہ اکٹھے ہوں گے، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک آخری آدمی تک کوئی بھی نہیں بچے گا، اور سب کے سب تیرے رب کے سامنے سب بستہ حاضر کیے جائیں گے، یقیناً تم ہمارے پاس اس طرح آئے جس طرح ہم نے تمہیں پہلی مرتبہ پیدا کیا تھا۔ مطلب جیسے پہلے تم سے گواہی لی تھی اپنے رب ہونے کی، اسی طرح سے اب تم ہمارے سامنے کھڑے ہو اکٹھے اکٹھے، لیکن تم تو اسی خیال میں رہے کہ ہم ہرگز تمہارے لیے کوئی وعدے کا وقت مقرر کریں گے بھی نہیں۔ مطلب اسی پدل رہے تم لوگ، تمہارے مائنڈ میں یہ بات سیٹ نہیں ہوئی، ایک جگہ تم ٹکے نہیں کہ اللہ رب العزت پتہ نہیں حساب لے گا بھی نہیں لے گا۔ مطلب قیامت میں پختہ یقین، بار بار قرآن میں چیزوں پہ ایمان لانے کی بات آئی ہے، لیکن قیامت پہ جگہ جگہ یقین کا لفظ آیا ہے کہ قیامت پہ آخرت میں تمہیں یقین کرنا ہے۔ کیسا یقین؟ جیسے ہم یہاں ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں، جیسے آگ کو دیکھتے ہیں، جیسے پانی کو دیکھتے ہیں، اس طرح کا یقین، جیسے صحابہ اکرام کے بارے میں بات روایتوں میں آتی ہے کہ وہ جنت اور دوزخ کو اس طرح دیکھتے تھے جیسے سامنے، اتنا ایمان ان کا پختہ ہو گیا تھا، تو وہ والا ایمان مقصود ہے، اسی لیے یقین کا لفظ کہا قیامت کے لیے اللہ رب العزت نے۔ اور نوائے اعمال سامنے رکھ دیے جائیں گے، بس تو دیکھے گا کہ گناہگار اس کی تحریر سے خوف زدہ ہو رہے ہیں۔ مطلب ہر ایک کے تمام عمل، پوری زندگی ہے، ہر چیز اعمال نامے میں ریکارڈ ہو رہی ہے ہمارے، مطلب ہمارے عمل بھی، جو ہم حرکتیں کر رہے ہیں، جو ہمارے ایکشن ہیں، ہمارے قول بھی، جو ہم بول رہے ہیں، اور ہماری نیتیں بھی، کیونکہ اللہ رب العزت تو دلوں کا حال جاننے والے ہیں، فرشتے تو ایک کمپیوٹر کی طرح ہیں جو ہمارے اعمال لکھ رہے ہیں جو ہم کر رہے ہیں، لیکن اعمال نامہ اصل جو قیامت میں پیش کیا جائے گا، اس میں عمل یعنی ایکشن اور ہمارا اسپیکنگ بولنا اور تیسرے نیت جو ہماری انٹینشن تھی، وہ تک اللہ رب العزت ان نامہ اعمال میں لکھ کے ہمارے سامنے کر دے گا،
جو آج ہماری ریکارڈ ہو رہی ہیں. کیونکہ ایک روایت سے ایک بات ثابت ہے کہ نامہ اعمال جو لکھا ہوا تھا نیک یہ دیکھ کے فرشتے ایک شخص کو جنت کی طرف لے جانے لگے ہیں, تب اللہ رب العزت آواز دے گئے گا کہ اسے کر لاؤ میرے پاس. تم وہ چیز ایک چیز رہ گئی جو تم نہیں جانتے, تم نے اس کی صرف نیکی دیکھی, نیکی کے پیچھے اس کی نیت کیا تھی وہ تمہیں نہیں پتا, وہ مجھے پتا ہے. اس لیے ہر نیکی کے پیچھے اگر نیت اللہ ہے تب ہم بچیں گے, ورنہ آپ یقین کرو یہاں کے جو ہمارے اعمال دکھاوے کے لیے ریا کے لیے ہوں گے وہ ہمیں الٹا پھنسوا دیں گے اللہ کے آگے. اس لیے بہت محتاط ہو کے عمل کریں, چاہے تھوڑا کریں لیکن کریں اللہ کے لیے ریا سے پاک. اور نامہ اعمال سامنے رکھ دیے جائیں گے, بس تو دیکھ لے گا کہ گناہگار اس کی تحریر سے خوف زدہ ہو رہے ہوں گے اور کہہ رہے ہوں گے ہائے ہماری خرابی, یہ کیسی کتاب ہے جس نے کوئی چھوٹا بڑا بغیر گھیرے کے باقی نہیں چھوڑا. مطلب چھوٹی سے چھوٹی بات اور بڑی سے بڑی حرکت ہماری ہمارے اعمال نامہ اعمال میں آ گئی, ہماری نیت مطلب کچھ بھی نہیں چھوڑا گیا, تمام تر باتیں تمام تر حرکتیں تمام تر نیتیں ہماری اس میں درج ہو گئی. یہ کیسی کتاب ہے جس نے کوئی چھوٹی یا بڑی چھوٹا بڑا بغیر گھیرے کے باقی نہیں چھوڑا, مطلب کوئی بھی گناہ ہو یا نیکی ہو اور جو کچھ انہوں نے کیا تھا سب موجود پائیں گے. اور تیرا رب کسی پر ظلم میں ستم نہ کرے گا, مطلب اعمال نامہ ہاتھ میں دیے جانے کا مطلب ہی یہی ہے کہ ان پہ کسی قسم کا کوئی ظلم نہیں ہوگا بلکہ وہ خود فیصلہ کر لیں. قرآن میں ایک جگہ اور اللہ رب العزت نے بات کہی ہے کہ نامہ اعمال ہاتھ میں دے کے کہہ دیا جائے گا کہ تم آج خود ہی فیصلہ کر لو, ترازو تمہارے اپنے ہاتھ میں ہے کتنی نیکی اور کتنی بدی تم کر کے آئے ہو, یہ اپنے آپ چھانٹ لو اور اپنا فیصلہ خود کرو. یہ آج 6 رکوع الحمد للہ پورے ہو گئے, 49 نمبر آیت تک آج سورہ کہف کی پوری ہو گئی. ٹائم ابھی 8 بجے کا ہی رکھے میرے خیال میں, بہت زیادہ سردی ابھی نہیں ہوئی. دوسرا اعلان یہ کرنا ہے کہ وہ جو زی سلام کا پروگرام آنے والا تھا زکات سے متعلق, وہ انشاءاللہ پرسوں رات کو 9 بجے آپ لوگوں کو, جن لوگ زی سلام دیکھنا چاہیں انہیں بحث مباحثہ کے نام سے ایک پروگرام ہے اس میں زکات کے موضوع کے اوپر, 4 لوگ تھے ان میں ایک میں بھی ہوں, تو انشاءاللہ وہ آپ لوگوں کو 1 تاریخ کو رات 9 بجے زی سلام کا نظر آئے گا پروگرام. اور وہ ریپیٹ ہوگا بدھ کی صبح کو 4:15 بجے, اس ٹائم تو اٹھنا ممکن نہیں ہوتا لوگوں کا. اس کے بعد دوبارہ ریپیٹ ہوگا اگلے اتوار کو 12:30 بجے. میسج میں نے کر دیا ویسے کچھ لوگوں کو, اور بھی ان شاء اللہ تعالیٰ مل جائیں. آج کیونکہ آخری جمعہ ہے اس لیے ڈنر کا پروگرام ہے, ان شاء اللہ دعا کے بعد سب لوگ ساتھ ڈنر کر کے پھر ان شاء اللہ اپنا ٹائم ابھی اگلے ہفتے بھی 8 بجے گا, ان شاء اللہ کوئی تبدیلی ہوگی تو پھر اگلے ہفتے اعلان کر دوں. کچھ احادیث مسلمانوں کے باہمی تعلقات کے مقابلے اس کے زمرے میں سننا ہے, درود شریف پڑھنے میں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے, اس پر کوئی ظلم و زیادتی نہ کرے, مدد و آنت کا محتاج ہو تو اس کو بے مدد کے نہ چھوڑے اور اس کو حقیر نہ جانے اور نہ اس کے ساتھ حقارت کا برتاؤ کرے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بار اپنے سینے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ تقوی یہاں ہوتا ہے, آدمی کے برا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو حقیر سمجھے اور اس کے ساتھ حقارت سے پیش آئے. مسلمان کی ہر چیز دوسرے مسلمان کے لیے قابل احترام ہے, اس کا خون, اس کا مال اور اس کی آب. صحیح مسلم شریف کے حدیث پاک ہے. اب اس حدیث کے حوالے سے آپ دیکھیں کہ اگر ہمارے دلوں میں کسی کی غربت کی وجہ سے, کسی کے کمزور کپڑوں کی وجہ سے, یا اس کے علم کی وجہ سے, یا اس کی حرکتوں کی وجہ سے کوئی حقارت کی بات دل میں آتی ہے تو اسے صاف رکھیں, کیونکہ تمام مسلمان بھائی بھائی ہیں. قرآن میں اللہ رب العزت نے قرآن میں بھی جگہ جگہ یہ بات کہی ہے اور احادیث میں بھی جگہ جگہ یہ بات آئی ہے, اور بھی بہت سی روایتیں جن میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو مثال دی ہے کہ کس طرح سے اب بھائی بھائی ہیں, اینٹوں کی مثال دی ہے. اگلی حدیث سن لیں. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی شخص کے لیے یہ بات جائز نہیں کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو 3 رات سے زیادہ